رحمت کی بارش ہو رہی ہے, روزے کے وقت پہ روزے کا وقت ہے اور رحمت کی بارش ہو رہی ہے سرکار کے در پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بارش ہو رہی ہے الحمد للہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ الحمد للہ سبحان اللہ الحمد للہ سبحان اللہ الحمد للہ.